नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरह अनफाल और सूरह तौबा हमारे सामने हैं। ये जुड़वां सूरतें हैं। सूरह अनफाल में अल्लाह ताला ने ये बताया कि जो माल गनीमत बचता है, दुश्मन माल गनीमत को छोड़कर जाता है, वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल गरीबों की चैरिटी के लिए 5% निकाल लिया जाएगा, 5वां हिस्सा निकाल लिया जाएगा। और बाकी जो है वो जो लड़ाई करते थे उस वक्त उनकी बाकायदा कुछ सैलरीज नहीं थी, तो ये कहा कि उनको तकसीम कर दिया जाएगा। फिर अनफाल और तौबा में आप देखते हैं कि अल्लाह ताला को मुनाफिकीन पर, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुंह के सामने तो कहते थे कि हम अल्लाह के नबी के साथ हैं, मुश्किल हो, तकलीफ हो, कुछ भी हो, हम आप मुसलमानों का साथ नहीं छोड़ेंगे। लेकिन मुसलमानों पर जब तकलीफ आती तो वो दुश्मन लोगों की साथ देने के लिए चल पड़ते। और सूरह तौबा के अंदर बड़ी डिटेल के साथ तबूक का जिक्र है, और इसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पुकारने के बावजूद जिन लोगों ने हिस्सा नहीं लिया उन पर खुदा की खफगी है। ये मैं जो है डिटेल में इसके मज़ामीन मैं आपको वैसे बता रही हूँ, लेकिन मतलब चूंकि ये जिहाद से रिलेटेड सूरतें हैं और इसमें मुनाफिकीन पर अल्लाह का गुस्सा और गजब आ रहा है, तो इसलिए हम इन सूरतों पर जल्दी से एक नजर डालते हैं। पिछली 2 सूरतें अनाम और अराफ में आपने देखा कुरैश को अकायद, अमाल, इखलाक हर पहलू से इस अमानत के नाअहल साबित हुए कि इनके पास मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दावत लेकर आए थे वो उसको कबूल करने में कामयाब नहीं हुए। अब मुसलमानों की तंजीम की जा रही है और इनसे जो कमजोरियां अल्लाह और अल्लाह के रसूल की अताअत, ईमान, तवक्कुल के मुनाफिक सादिर हुई, इन पर पहले गिरफ्त फरमाई कि मुसलमान अपने आप को इन कमजोरियों से पाक करें, तो अल्लाह ताला की मदद कैसे तुम पर आती है। ग़ज़वा बदर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला के सामने सजदे में गिरकर ये बात कही थी ग़ज़वा बदर में कि अल्लाह, अगर आज मुसलमान नाकाम हो गए तो तेरे दीन का नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। ए परवरदिगार, तू मेरी मदद कर, क्योंकि हमारे सामने सिर्फ 313 लोग हैं और बाकी जो हैं वो सारे जो हैं वो हमें छोड़कर चले गए। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि ए मोहम्मद, फतह तुम्हारी होगी। और उसमें मुसलमानों ने भी बहुत ज्यादा इस्तिक़लाल और साबित करने का मुजाहरा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी रात सजदे में गिरकर रोते रहे, यहाँ तक कि हजरत अबू तालिब ने हजरत अबू बकर ने ये कहा कि ए अल्लाह के रसूल, बस अल्लाह ने आपकी दुआ सुन ली, अब आप थोड़ा उठ के रेस्ट कीजिए, आप अपने आप को हल्का ना करें। ठीक है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने ये ख्वाब दिखाया कि जंगे बदर में मुसलमानों की अजीम शान फतह हुई। इस सूरा के अंदर माल गनीमत की तकसीम के मुतालिक बाज कमजोर किस्म के मुसलमानों की तरफ से मोतरिजाना नोयत के सवाल का हवाला और इनका जवाब, इजमाली जवाब, इस एतराज को पेश नजर रखकर मुसलमानों को इस हिदायत की गई कि अगर तुम सच्चे मोमिन हो तो अल्लाह से डरते रहो, अपने आपस के ताल्लुकात, रश्क, रकाबत से पाक रखो, अल्लाह और रसूल की हर मरहले में अताअत करो, सच्चे और पक्के अहले ईमान की खुसूसियत का बिल-इजमाल हवाला, और इसके लिए अल्लाह के यहाँ अजर अजीम का वादा। कमजोर मुसलमानों को एक और कमजोरी की तरफ इशारा जो जंगे बदर के निकलते हुए इनसे सादिर हुई, के बावजूद इन पर यह बात वाज़ेह थी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये निकलना कुरैश की इस फौज के मुकाबले में है जो तिजारती काफिले की हिफाजत का बहाना बनाकर मदीना पर हमला करना चाहती है। लेकिन वो फौज के मुकाबले से डरते रहे। उन्होंने पूरा जोर इस बात पर लगाया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिजारती काफिले का रुख करें ताकि बगैर किसी खतरे के उनको कामयाबी हो जाए। हालांकि अल्लाह और अल्लाह के रसूल का मंशा था कि हक का बोलबाला हो और बातिल का जोर टूटे। इसी भी मकसूद था जब कुरैश की असली कुव्वत मजरूह होकर ना के मुसल्ला, यानी हुआ ये था कि कुरैश का एक तिजारती काफिला शाम की तरफ से आ रहा था और उनके दरमियान, मुसलमानों के दरमियान उन्होंने कुछ छेड़छाड़ की। तो अबू सुफियान ने मक्का में ये पैगाम दिया कि हम रास्ते में हैं
اور मुसलमान हम पे हमला करना चाहते हैं और हमारे साथ छेड़खानी कर रहे हैं। तो कुरैश की सारी बड़ी जमात ने, सारी लीडरशिप ने ये बात कही कि अगर मुसलमान हम पर हमला करते हैं तो हम अपना सारा माल और सारी ताकत लगाकर मुसलमानों को शिकस्त देंगे। हालांकि मुसलमानों का इस तरह का कोई इरादा नहीं था। अल्लाह के रसूल ने जो बात अपने पैगंबर की तरबियत के लिए की, उनमें सबसे अव्वलीन चीज जो है वो वादा है। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी अपनी वादा खिलाफी नहीं की, बल्कि सुलह हुदैबिया भी जब आएगी तो देखिए कि लगता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश की सारी बातें मानकर उनके साथ मुआहदा किया। मुसलमानों की तकवीयत और हौसला अफजाई के लिए गैबी मदद का हवाला जो बदर के मौका पर जाहिर हुई, मुसलमानों की दुआ के जवाब में बर वक्त 1000 फरिश्तों की मदद का वादा किया। बरसरे मौका मैदान जंग में नींद और बारिश के नजूल से अल्लाह ताला ने मुश्किल हालात का मदद की मुसलमानों की, और फरिश्तों की मदद की मुसलमानों के लिए। यानी अल्लाह ताला ने ये वादा किया है, मोहम्मद तुम फिक्र नहीं करो, अल्लाह 1000 फरिश्ते ताज़ा दम तुम्हारी मदद के लिए नाजिल करेंगे। और हिदायत है कि कुफार से जब मुकाबला हो तो कभी पीठ ना दिखाओ। मुनज़्ज़म फौज की सूरत में पीठ दिखाने वाले खुदा के गजब और जहन्नुम के सजावा ठहरते हैं। मुसलमान जब खुदा की राह में लड़ते हैं तो सिर्फ वही नहीं लड़ते, बल्कि अल्लाह की तरफ से फरिश्ते भी आते हैं और खुदा खुद मुसलमानों को फतह देता है। कुरैश को अल्लाह ताला की तरफ से ये तंबीह कि तुम कहते थे इस जंग में जिसको फतह होगी वो बरसरे हक समझा जाएगा, तो देख लो फतह नाजिल हो गई। अब बेहतर है कि मजीद किसी शरारत की जरूरत न। अगर तुम बाज ना आए फिर शरारत की तो याद रखो हम कहीं चले नहीं गए, हम भी अपनी शान दिखाएंगे। और ये अच्छी तरह याद रखो कि तुम्हारे लाओ लश्कर की कसरत कुछ काम ना आएगी मुसलमानों के पहलू पर अल्लाह के तयम्मुम में। अच्छा जी, आपको ये बताऊं कि अबू जहल जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे, अच्छा जंगे बदर की रात वो भी खुदा से ही मांगते रहे और कहने लगे कि या अल्लाह हमें फतह दे, क्योंकि मोहम्मद ने हमारे दरमियान फितना पैदा कर दिया है, तफरीक पैदा कर दी है, हमें हमारे बाप दादा के रास्ते से हटा रहा। तो उन्होंने तो अल्लाह ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ को कबूल किया। मुसलमानों को ये हिदायत के पूरी वफादारी के साथ अल्लाह और रसूल की अताअत करो, रसूल की ऐन मौजूदगी में इससे इनहिराफ ना करो। ये रविश उन यहूद की है जो कहते हैं कि हमने माना लेकिन वो मानते नहीं। अल्लाह के नजदीक सबसे बदतर जानवर वो बहरे गूंगे लोग हैं जो सोचने समझने से आ रही है। अल्लाह ने इनमें कोई सलाहियत नहीं पैदा की, इस वजह से इनको कबूल हक से महरूम कर दिया। मुसलमानों को तंबीह के रसूल की दावत तुम्हारे लिए रूह कलब की जिंदगी की दावत है, तो इस दावत को कबूल करो, इस पर लब्बैक कहो। अगर तुमने कमजोरी दिखाई हो, तजब्बुर के शिकार रहे, तो याद रखो इज्तिमाई जिंदगी और खराबियां कुछ महसूस मुसलमानों की तरफ से जाहिर होती है। अगर इनकी इस्लाह ना करेंगे तो बुरे नताइज सामने आएंगे। इस्लाम के मुस्तकबिल की तरफ किसी तजब्जुब और अंदेशे में मुब्तला ना हो। तुम इस मुल्क में थोड़े थे, खुदा ने तुमको ज्यादा। कौन था? मोहम्मद अकेले, फिर अबू बकर सिद्दीक, फिर अली रजी अल्लाह ताला अन्हो, फिर खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह ताला ने मुसलमानों की ताकत को बढ़ाया। तो कमजोर मुसलमानों को तंबीह कि अल्लाह और रसूल से अहद अतात और वफादारी कर चुकने के बाद बेवफाई ना करो। मालो औलाद की मोहब्बत अल्लाह और रसूल की मोहब्बत के तकाजों के खिलाफ नहीं होनी चाहिए। ये चीजें फितना है। कुफार कुरैश को तंबीह कि अगर वो अपनी शरारतों से बाज आ जाएंगे तो इनके हक में बेहतर है। अगर उन्होंने अपने रवैये की इस्लाह कर दी तो सारी पिछली गलतियां माफ कर दी। यानी अल्लाह ताला का कानून नबी की कौम के साथ ये है कि अगर नबी की कौम ईमान ले आती है तो अल्लाह उस कौम को लाजमी फतह देती है, और अगर पूरी की पूरी कौम ईमान नहीं लेकर आती तो अल्लाह ताला नबी और उसके साथियों से कहते हैं कि जाओ तुम इलाका छोड़कर किसी दूसरी जगह चले जाओ, और कौम को अल्लाह ताला निस्त नाबूद कर देता है। और यहाँ हम देखते हैं कि अल्लाह ताला और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुस्तकिल कोशिशों में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फतह नसीब हुई और जंगे बदर में अल्लाह ताला ने अज़ीमुश्शान फतह दी। मुसलमानों को आइंदा के लिए नसीहत के बदर की इस जंग में तुमने देख लिया कि असल कारसाज खुदा है। तो जब कुफार के किसी गिरोह से तुम्हारी टक्कर हो
تو اللہ پر یقین کرتے ہوئے پوری ثابت قدمی سے لڑو، اپنا مرجع حقیقی خدا کو زیادہ سے زیادہ یاد کرو، یہی فلاح کا راستہ ہے۔ اللہ اور اس کے رسول کی پوری اطاعت کرو، کسی امر میں اختلاف نہ کرو۔ اگر تم نے اللہ اور اللہ کے رسول کی مخالفت کی تو خدا کی طرف سے تمہیں تکلیف آئے گی اور تم شکست کھا جاؤ گے۔ ان کفار کی روش سے بچنے کی ہدایت جو اکڑتے اتراتے اپنے کروفر کی نمائش کرتے میدان جنگ میں اترے تھے، اور مقصود جن لوگوں کا اللہ کی راہ میں روکنا تھا، ان لوگوں کو پتہ نہیں کہ خدا کے آگے کس کی پیشی نہیں جاتی، سب کا زور، سب کا کروفر اس کے قبضہ قدرت میں ہے۔ قریش کو بتایا کہ یہ بدر میں جو کچھ پیش آیا یہ تو ایک وقتی جو تھا اللہ کی طرف سے کامیابی تھی، مرنے کے بعد تمہیں جو کچھ ملے گا وہ تمہارے سامنے آنے، اس کو کہیں کھو نہ دینا۔ قیامت کا دن بڑی سخت چیز ہے، اور اس میں جو کچھ ہوا اور جو کچھ ہوگا یہ تم پر ظلم نہیں بلکہ تمہارے اعمال کا نتیجہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کبھی کسی قوم کو جب تک وہ اپنا رویہ خود نہ بدلے کامیابی نہیں دیتا۔ اچھا جی، کفار کے استانے کے جواب جو بدر کی شکست کھانے کے بعد انہوں نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا کہ بھلا یہ پیغمبر محمد کیسے ہو سکتے ہیں؟ پیغمبر کا کہیں یہ کام ہوتا ہے کہ اپنی قوم سے جنگ لڑے، اس خون بہائے، اس کے اندر سے قیدی پکڑے، ان سے فدیہ وصول کرے؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہ کسی حکومت کی خواہاں ہیں، نہ اقتدار چاہتے ہیں۔ ان کا مقصد اپنی قوم کو آپس میں لڑانا نہیں بلکہ خدا کا پیغام پہنچانا ہے۔ اور تم نے اسلام اور مسلمانوں کی بہتری کی کوشش کر کے جو اقدام کیا تو ایسا سنگین مجرمانہ اقدام تھا کہ حق تھا کہ تم پر خدا کی طرف سے عذاب عظیم آ جاتا، تمہارا فیصلہ ہی کر دیتا۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے ہر قوم کے لیے جو مہلت رکھی ہے وہ تم کو ملی، اور تم تباہ کیے جانے کے بجائے صرف تنبیہ کر کے چھوڑ دیے گئے۔ مہاجرین اور انصار کے درمیان اخوت کی تاسیس کا مطلب ہوتا ہے بنیاد رکھنا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے جب مسلمان ہجرت کر کے مدینہ گئے تو ایک مدینہ کا بندہ اور ایک مہاجر کے بندے کو حضور نے پکڑ کر ان کو کہا کہ تم بھائی بھائی بن گئے ہو، تمہارے درمیان بھائی چارہ ہے، تم ہر مشکل میں اپنے مہاجرین بھائیوں کا ساتھ دینا۔ اور انہوں نے اپنے گھروں میں بھی مسلمانوں کو ٹھہرایا اور اپنے کاروبار میں بھی ان کو شریک کیا، اور اس طرح اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کا مدینہ میں آباد ہونے کو ممکن کیا۔ ٹھیک ہے جی، اس کے بعد ہے سورہ توبہ۔ سورہ توبہ اس سورہ کے اندر ابھی تو انفال چل رہی ہے میڈم جی، ابھی توبہ کہاں شروع ہوئی ہے؟ یہ میں جی اس کا بریفلی بتا رہی ہوں کیونکہ اس میں جنگ کا اور منافقین کو سزا کا ذکر ہے، تو اس لیے میں نے کہا کہ اس کو ذرا ہلکی سی روشنی ڈال کے۔ سورہ توبہ اسی سورہ میں مطالبہ کی ترتیب اس طرح ہے کہ پہلے ان تمام مشرکین سے لا تعلقی کا اظہار کر لیا گیا جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے امن و صلح کے معاہدے کیے، لیکن ان کی خلاف ورزیاں کر کے وہ ان کو کل عدم کر چکے تھے۔ انہوں نے اپنے معاہدے قائم رکھے۔ اس کے متعلق یہ اعلان فرمایا کہ اے محمد، جن کافروں کے ساتھ، قبیلوں کے ساتھ آپ نے معاہدہ کیا ہے تو مدت پوری ہو جانے کے بعد یہ معاہدے ختم کیے جائیں، اور مسلمانوں کو حکم دیا جائے کہ وہ پورے عرب کے اندر اسلام کو پھیلائیں۔ اس کے بعد اہل کتاب کے متعلق یہ اعلان فرمایا کہ ان سے بھی جنگ کرو تاکہ یہ تمہاری ماتحتی قبول کر لیں اور تمہیں جزیہ ادا کرنے پر مجبور کریں۔ یعنی جو منافقین تھے، یہودی تھے، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ اور قریش دونوں مل کر ساز بازی کرتے ہیں اسلام اور مسلمانوں کے خلاف، تو لہٰذا اب یہ وقت آ گیا ہے کہ قریش کے ساتھ ساتھ ان اہل کتاب یعنی منافقین یہودیوں کی بھی بے خونی کی جائے۔ اس کے بعد آخر سورہ تک بڑی تفصیل کے ساتھ منافقین کا تعاقب کیا، اور اس کے بعد میں بھی یہ ہدایت دی کہ اب سختی کا محاسبہ کیا جائے گا، ان اللہ کے دشمنوں کو کوئی نرمی کا موقع نہیں دیا جائے گا، یا تو وہ اچھے مسلمان بن جائیں گے یا پھر مشرکین اور اہل کتاب میں سے جن کے ساتھ ان کی وابستگی ہے ان کے انجام میں یہ بھی شریک ہوئی۔ یہی تین گروہ اس وقت مسلمانوں کے کھلے ہوئے دشمن تھے۔ ان تینوں کا ذکر پچھلی سورہ میں بھی آیا تھا، لیکن اس کے باب میں قطعی پالیسی واضح نہیں ہوئی تھی۔ اس سورہ میں واضح طور پر اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ منافقین کے ساتھ مسلمانوں کے رابطے ختم کر دیے جائیں، اور جو مسلمانوں کو تکلیف پہنچاتے ہیں منافقین اور یہودیوں کے قبائل، ان سے بائیکاٹ کر دیا جائے اور ان کی بے خونی کی جائے۔ قریش کو ختم کرنے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا گیا
کہ اب آپ نے منافقین اور یہودیوں کا مقابلہ کرنا۔ جن مشرکین نے معاہدہ کر کے در پردہ یا اعلانیہ اپنے معاہدے توڑے تھے، ان سے اعلان برات کا مطلب ہے کہ لا تعلقی کا اظہار، ان کو 4 مہینے کی مہلت، اور مسلمانوں کو یہ ہدایت کہ حج کے موقع پر یہ منادی کر دی جائے کہ اللہ تعالیٰ اور رسول اب ان کے معاہدوں کی ذمہ داری سے بری ہیں، اگر وہ توبہ کر لیں گے تو ان کے حق میں بہتر ہے، اگر انہوں نے توبہ نہ کی تو یاد رکھیں وہ خدا کے قابو سے باہر نہیں جا سکتے۔ صرف وہ مشرکین اس حکم سے مستثنیٰ ہے جنہوں نے اپنے معاہدے کی خلاف ورزی کی، نہ مسلمانوں کے خلاف دشمنوں کی مدد کی۔ اللہ اور اللہ کا رسول ان قبیلوں کے ساتھ بالکل دوستانہ تعلقات رکھنا چاہتا ہے، اور حرام مہینے گزر جانے کے بعد مسلمانوں سے کہا گیا کہ اپنے دشمن کو جہاں پاؤ پکڑو مارو، اور وہ 4 مہینے کون سے ہیں ہم بار بار گنتے ہیں۔ وہ 4 مہینے اس وقت تک تھی جب قبائلی سسٹم تھا، جب ریاست کا قانون بن گیا تو ان 4 مہینوں کی ضرورت نہیں پڑی، ان میں رجب، ذیقعد، ذی الحج اور محرم، ٹھیک ہے، یہ 4 مہینے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے آ رہے تھے کہ ان کے اندر خانہ کعبہ تک جانے والوں کو روکنا، ان کا مال چھیننا، ان کو تنگ کرنا، یہ پوری طرح سے ممنوع تھا۔ اچھا، جو مشرکین کی آئندہ کوئی معاہدہ نہیں ہو سکتا، مسجد حرام میں اس قریش سے جو معاہدہ ہوا وہ بھی اس وقت تک باقی رکھا جائے جب تک اس کو نبھاتے ہیں، اگر اس کو توڑ دیتے ہیں تو تم کافروں کے ان امام سے جنگ کرو اے محمد۔ یعنی اسلام ایک صلح پسند مذہب ہے، لیکن میں آپ لوگوں سے یہ بتاتی ہوں کہ اللہ کہتا ہے کہ اگر تمہارا کوئی دشمن ہے اور وہ پہل کرتا ہے تمہارے خلاف تو پھر تم بھی بہادروں کی طرح لڑو۔ اور سورہ انفال کے اندر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے مسلمانوں، اپنی جنگ کی تیاری کو پورا رکھو، دشمن کہیں کمزور سمجھ کر تم پر حملہ نہ کر دے اور تم کو ناکام نہ کر دے، تو لہٰذا تم پوری جرت کے ساتھ ایک تو اپنی جنگی تیاری رکھو، جو جدید دور کے تقاضے ہوتے ہیں ان میں مکمل طور پر پاور رکھو، میزائل، راکٹ اور جو کچھ بھی آج کے زمانے میں ایٹمی بم، مسلمانوں کے پاس ہر دور میں اتنی طاقت ہونی چاہیے کہ وہ اپنے دشمنوں کا مقابلہ کریں، تو تاکہ مسلمانوں کی ہیبت بیٹھے۔ لہذا اللہ تعالیٰ نے کہا اللہ اور ان مظلوم مسلمانوں کے لیے ایک نیجے ٹھنڈے کرے گا اور ان ظالموں کی سخت دلی کا نقصان کرے گا۔ مشرکین قریش کو بیت اللہ اور مساجد الہی پر قابض رہنے کا کوئی حق نہیں، کیونکہ مشرکین ہیں اللہ اور آخرت پر جو لوگ ایمان رکھتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، حاجیوں کو پانی پلاتے ہیں، حرم کی کچھ دیکھ بھال کرتے ہیں، نیکی کے کام ہیں، لیکن یہ نیکیاں اللہ اور آخرت پر ایمان اور جہاد فی سبیل اللہ کا بدل نہیں بن سکتی۔ قریش یہ کہتے تھے کہ ہم حاجیوں کو پانی پلاتے ہیں، ان کے کھانے پینے کا انتظام کرتے ہیں، اللہ کہتے ہیں نہیں، جو لوگ اللہ کے دین کو پھیلا رہے ہیں اور جہاد فی سبیل اللہ کی تیاری کر رہے ہیں تو ان کا مقابلہ، اجر کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا۔ مسلمانوں کو اس لوگوں سے جنگ میں رشتہ و قرابت کا پاس و لحاظ مانے نہ ہو، جو لوگ ایمان کے تقاضوں پر ان چیزوں کو ترجیح دیتے ہیں۔ جنگ حنین اور پچھلے غزوات سے مسلمانوں کو سبق اس وجہ سے کہ اس سال کے بعد کوئی بھی مشرکین مسجد حرام کے پاس نہیں آئیں گے، پورا مکہ اور مدینہ مسلمانوں کے لیے پاک کر دیا گیا، یہاں مشرکین اور کافروں کی نجاست کبھی نہیں آئے گی، یہ اعلان کر دیا گیا۔ مسلمانوں کو یہ اطمینان دلایا کہ اس اثر تجارتی اور معاشی حالات پر پڑے گا، اللہ اپنے خزانہ وجود سے ان کی تلافی کرے گا۔ اور مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو محبت امیز عطاب کے جہاد سے جی چرانے والوں کے جھوٹے عذرات تم قبول کر لیتے ہو، حالانکہ یہ منافق لوگ ہیں، اگر یہ چاہیں تو جہاد کے نکلنے کا سامان مہیا کر سکتے ہیں، لیکن یہ جھوٹے بہانے بنا کر تمہاری نرمی سے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم فائدہ نہ اٹھا۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا کہ منافقین دل نہ چاہتے ہوئے دین کے نام پر جو خرچ کرتے ہیں اللہ کے ہاں اس کی کوئی قیمت نہیں، یہ اللہ اور رسول کے منکر ہیں، ان کا انفاق اور ان کی نماز سب محض نمائش ہے۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدایت کہ ان کے مال کی کوئی وقت نہ دو، ان کی رفاقت کی ذرا پرواہ نہ کرو، اللہ تم پر اپنے چھاج و رزق نازل کرے گا۔ منافقین کے اس گروہ کی طرف اشارہ تو میں صدقات کے مال میں حصہ بٹانے کی خاطر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھی تھا، اگر خواہش کے مطابق پا جاتے تو راضی، ورنہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف طرح طرح کی باتیں کرنا، یعنی مال غنیمت کی تقسیم میں
بھی ان کو یہ اعتراض ہوتا تھا منافقین کو، اور وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر الزام لگاتے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ہدایت کے کفار کی طرح ان منافقین کے معاملے میں سخت رویہ اختیار کرو، تمہاری نرمی سے فائدہ اٹھا کر یہ اسلام کے ساتھ چمٹے نہ رہیں، یہ جھوٹی قسموں کے پردے میں اپنے کفر کو چھپائے ہیں۔ اللہ کے فضل اور رسول کی کریم النفسی نے ان کو اسلام دشمنی میں اور زیادہ دلیر بنا۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے، چونکہ جنگ تبوک تھی، اللہ کے پیغمبر نے کہا کہ سب لوگ آؤ، اپنا اپنا گھوڑا سواری لے کر شام کی سرحدوں پہ جانا ہے رومیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے۔ منافقین نے تو ایز یوزول پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا، اور 3 لوگ ایسے تھے جو مسلمان تھے، سچے مسلمان تھے، لیکن اپنی سستی کی وجہ سے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے رہے کہ آپ چلیے، ہم آپ کے پیچھے پیچھے آتے ہیں، اور اس سستی کی وجہ سے وہ جہاد میں شریک نہیں ہوئے۔ اللہ تعالیٰ نے منافقین کے بارے میں کہا، اے محمد، جب آپ کامیابی کے ساتھ مکہ واپس جا رہے ہیں، شام سے مکہ واپس جا رہے ہیں، اب یہ منافقین آپ سے معذرت کرنے آئیں گے کیونکہ آپ کو کامیابی ہوئی، بے تحاشا مال غنیمت آپ کے حصے میں آیا۔ اب یہ بہانے بنائیں گے، کبھی کہیں گے میرے ماں باپ بیمار تھے، کبھی کہیں گے ہمارے پاس سواری نہیں تھی، کبھی کہیں گے ہم بیمار تھے، ہمارے گھر جو تھے وہ غیر محفوظ تھے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں محمد، تم نے ان کی کسی ایکسکیوز کو قبول نہیں کرنا، تم نے ان منافقوں کی کسی بھی معذرت کو قبول نہیں کرنا، اور ان کے ساتھ بالکل قطع تعلق کر دو۔ اور منافقین کا جو سردار ہے عبداللہ ابن ابی، منافقین کا جو سردار ہے عبداللہ ابن ابی، اس کو تو قطعاً معافی نہیں دی جائے، اور ان میں سے اگر کوئی مر جائے گا تو محمد ان کی نماز جنازہ نہیں پڑھائیں گے اور ان کے لیے بخشش کی دعا نہیں کریں گے۔ لہٰذا اسی طرح ہوا کہ عبداللہ ابن ابی، آپ کو یاد ہے، یہ وہ بد کردار انسان تھا جس نے مسلمانوں کی ازواج کو بہت تنگ کر رکھا تھا، کوئی نہ کوئی سکینڈل بنانے کی کوشش کرتا تھا، اور ہماری ام المومنین، ہماری ماں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں گندی گندی باتیں کہی۔ سورہ نور میں آپ پڑھیں گے، انہوں نے یہ کہا ایک موقع پر جب غزوے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ بنی مستلق سے واپس آ رہے تھے، اور حضرت عائشہ کو کسی جگہ رکنا پڑا اپنی کسی ضرورت کے لیے، قافلوں کو نہیں پتہ چلا، وہ آگے چلے گئے اور حضرت عائشہ پیچھے رہ گئی۔ اور حضرت عائشہ اور عرب کلچر کے اندر ایک ٹرینڈ تھا کہ قافلے کے پیچھے پیچھے ایک بندہ آتا تھا یہ دیکھنے کے لیے کہ کوئی سامان یا کوئی انسان تو یہاں نہیں۔ تو اس نے جب حضرت عائشہ کو دیکھا تو ان کو اپنے اونٹ پر بٹھا لیا اور پیدل چل پڑا خود۔ عبداللہ ابن ابی نے جب دیکھا کہ حضرت عائشہ اس بندے کے ساتھ واپس آ رہی ہیں تو اس نے ان کے کردار پر بہت گندا الزام لگایا۔ اللہ تعالیٰ کو اس بات پر بہت غصہ آیا۔ تو عبداللہ ابن ابی کے بارے میں اللہ نے کہا، اور ان منافقوں کے بارے میں، کہ اے محمد، ان کو کبھی معاف نہیں کرنا، کبھی بھی نہیں، نہ اللہ ان کی توبہ قبول کرے گا، نہ تم ان کی توبہ قبول کرنا۔ اور دوسری بات یہ کہ اگر یہ مر جائیں تو ان کی نہ تو نماز جنازہ پڑھانا ہے، نہ ان کی مغفرت کا دعا کرنا ہے۔ لہذا عبداللہ ابن ابی مر گیا۔ ان کا بیٹا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، کیونکہ ظاہری طور پہ تو وہ اسلام لائے ہوئے تھے، تو ان سے کہا کہ اے اللہ کے نبی، چلیے میرے باپ کا نماز جنازہ پڑھاتے۔ تو نبیوں کی دعا قبول ہوتی ہے، ریجیکٹ نہیں کی جاتی، ان کی دعا فوراً قبول ہوتی ہے۔ اللہ نے کہا ہے محمد، اس کا نماز جنازہ آپ نے نہیں پڑھانا، اور اس کے بخشش کی دعا آپ نے نہیں کرنی۔ 3 لوگ جو رہ گئے تھے، جو مسلمان تھے لیکن اپنی سستی کی وجہ سے وہ شریک نہیں ہوئے تھے جنگ میں، ان سے کہا گیا کہ مسلمان ان سے بائیکاٹ رکھ۔ انہوں نے اللہ سے معافیاں مانگی، پاؤں پڑے حضور کے، اپنے آپ کو مسجد نبوی کے ستونوں کے ساتھ باندھ دیا۔ ان کی بیویوں نے بھی ان سے بات کرنی بند کر دی۔ تو 40 دنوں کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا جاؤ، میں نے ان کو معاف کیا، لیکن آئندہ یہ کبھی دوبارہ اس طرح کا سستی والا معاملہ نہ کریں۔
اور عرب یعنی اہل بدو جو منافقین تھے ان کی طرف اشارہ اور ان کے مخلصین تھے ان کی حوصلہ افزائی، سابقون الاولون اور ان کے نقش قدم پر چلنے والوں کی تحسین، منافقین عرب و منافقین مدینہ دونوں کو دھمکی۔ کسی کو پتہ ہے سابقون الاولون کیا ہوتا ہے؟ میں نے آپ سے کہا تھا قیامت والے دن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم 3 گروہوں میں بٹ جاؤ۔ سب سے پہلے ایمان قبول کرنے ایک اصحاب الیمین جن کو ان کے اعمال نامے ان کے دائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے، ایک اصحاب الشمال جن کو ان کے اعمال نامے ان کے بائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے، اور ایک السابقون الاولون یعنی حضرت ابو بکر صدیق جیسے عظیم لوگ، حضرت علی جیسے عظیم لوگ، حضرت عمر و عثمان جیسے عظیم لوگ جو ہیں، ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ بہت آگے رہنے والے لوگ ہیں۔ ہر قوم میں ایسے رہے ہیں جو خدا کے دین کے لیے بہت آگے رہے، ان کو ان کی موت سے پہلے ہی جنت کی بشارت دے دی جاتی ہے۔ تو یہ السابقون الاولون ہے۔ اچھا جی، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام مہاجرین انصار کے لیے عام قبولیت توبہ بشارت، جن لوگوں کی توبہ کی قبولیت کا معاملہ ٹھہرایا گیا تھا رجوع کامل کے بعد، ان کی توبہ قبول کر لی گئی۔ اہل مدینہ اور عرب کی راست بازی کامل وفاداری کے ساتھ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جانثاری کی تلقین، ان جانثاری کی راہ میں چھوٹی بڑی جو تکلیفیں بھی اہل ایمان اٹھائیں گے، اللہ کے اجر عظیم کا بیان، بدوؤں کو یہ ہدایت کہ ان میں اگر ہر گروہ بھی اپنے منتخب آدمی حصول ترتیب کے لیے مسجد نبوی میں بھیجتے رہیں گے تو یہ لوگ وہاں پر قصب فیض کر کے اپنی قوم کی تربیت کریں گے۔ مسلمانوں کو یہ عام ہدایت کہ ہر جگہ کے مسلمان اپنے اپنے علاقے کے کافروں کو تعلیم دیں، ان لوگوں کی طرف اشارہ ہے کہ جو قرآن اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا سامنا کرنے سے گریز کرتے ہیں۔ پیغمبر کی وجود قدسی کی صورت میں دنیا پر اللہ کی جو عظیم رحمتیں نازل ہوئی، اس کی قدر کرنے کی تلقین، پیغمبر کو ناقدروں سے بے پرواہ ہو کر صرف اللہ پر بھروسہ کرنے کی ہدایت، اس فہرست مطالب پر ایک سرسر نظر ڈال کر بھی یہ اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ سورہ کا ہر جزو نہایت مربوط و منظوم ہے اور آغاز سے لے کر انتہا تک تمام آیتیں آپس میں جڑی ہوئی ہیں۔ یہ چونکہ اس میں جنگ کے تال اور اس منافقین کو سزاؤں کا ذکر تھا تو میں نے چاہا کہ ہم اس طریقے سے اچھا جی اس کے بعد میں 1 منٹ ذرا میں قرآن مجید میں آج ہم نے اب پڑھنا ہے سورہ یونس۔ سورہ یونس سے اب جو ہے نا وہ لوگوں کے رسالت کی تحقیق اور جو رسالت کی تحقیق اور جو لوگ ایمان لے کر آئے ان کو بتانا کہ خدا اپنے نبیوں کا ساتھ دیتا ہے، ان کی مدد کرتا ہے، لیکن جب ان کی قوم ان کے خلاف جاتی ہے اور ان کی دعوت قبول نہیں کرتی اور آخری درجے تک وہ کفر کرتے ہیں تو پھر خدا کا عذاب آ جاتا ہے۔ تو سورہ یونس سے اللہ تعالیٰ نے رسالت کا قانون واضح کیا اور اپنی نشانیاں بڑی کھول کھول کر بیان، جھوم جاتے ہیں اگر آپ قرآن کو پڑھیں اور عربی کا بھی ساتھ ساتھ آپ متن سمجھنے کی کوشش کریں۔ جی میری کلاس کی روٹین میں 11:15 سے 12:30 پونے 1 تک دورہ قرآن کرا رہی ہوں۔ اگر آپ کو کلاس میں شریک ہونا ہے تو آپ اپنا نمبر بھیج دیجئے، میں آپ کو زوم کا لنک بھیج دوں۔ تو سورہ یونس، بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ کو پتہ ہے یہ سورۃ انفال یا نہیں پڑھنی سورۃ توبہ؟ چلیے میں نے نائلہ سارے امپورٹنٹ ٹاپک جو ہے نا انفال اور توبہ کے ہر چیز میں نے بتا دی ہے، ایک ایک پوائنٹ صدقات کی تقسیم کا بھی بتا دیں۔ جی صدقات کی تقسیم جو ہے سورہ توبہ میں، جی اس میں یہی اللہ تعالیٰ نے یہ بات کی، سورہ انفال کے اندر یہ بات کہی ہے کہ جو 5واں حصہ ہے بیت المال کا 5واں حصہ ہے، غنائم کا مال غنیمت کا 5واں حصہ اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے ہے، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ ان کو باقی جو مال ہے وہ غریبوں مسکینوں ضرورت مندوں میں تقسیم کر دیا جائے۔ یعنی
یہ جو صدقات کی تقسیم ہے، صدقہ کا لفظ جو ہے اصل میں یہ پوری چیریٹی کے لیے بولا جاتا ہے. ہر طرح کی چیریٹی، آپ زکوٰۃ دیں، آپ صدقہ و خیرات دیں، آپ جو بھی کریں آپ کی وہ چیریٹی ہوگی. اور بعض لوگ یہ فرق کرتے ہیں زکوٰۃ میں اور صدقات و خیرات میں، اس میں کوئی فرق نہیں. آپ جس کو دیں، جو ڈیزرونگ ہے، جو ماننے والا ہے، اس کو آپ دے سکتے ہیں، چاہے وہ آپ کا رشتے دار ہو، آپ کا بھائی بند ہو. چیریٹی جو ہے وہ اس کے بارے میں یہ بات یاد رکھے کہ سب سے پہلے اپنوں کو دیں. قرآن مجید نے جو آپ کو بتایا ہے انفاق کرنا، انفاق کا مطلب ہوتا ہے اللہ کے رسول اور اللہ کی خاطر جو خرچ کرنا ہے وہ انفاق ہے. تو جو بھی ڈیزرونگ ہوگا، جو بھی ضرورت مند ہوگا، ہم اس کو اپنا دے سکتے ہیں. اور اس کا سٹارٹ سب سے پہلے آپ کے ماں باپ مستحق ہیں، اس کے بعد آپ کے بہن بھائی مستحق ہیں، اس کے بعد آپ کے ذی القربہ قریبی. چیریٹی بگنز ایٹ ہوم. چیریٹی، صدقہ اور خیرات جو ہے وہ سب سے پہلے آپ اپنے لوگوں کو دیں گے، اور اس کے بعد آپ جائیں گے سوسائٹی کے مسکینوں کی طرف، مسافروں کی طرف، سرحدوں پر جو لوگ بیٹھے اسلام کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں غیر مسلموں سے، ان کے لیے، یتیموں، مسکینوں، ان سب کو آپ دے سکتی ہیں صدقہ. اچھا، سورہ توبہ کے معاملے میں ایک بہت ہی پیاری بات ہے جو میں آپ لوگوں سے کہنا چاہتی ہوں، اور وہ پیاری بات یہ ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کرنے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے 6 مہینے پہلے حضرت ابو بکر نے کہا، اے اللہ کے رسول، مجھے حکم دیجئے میں بھی ہجرت کر جاؤں. حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا کہ اے ابو بکر، مجھے بھی ہجرت کا حکم ہونے والا ہے، تم میرے ساتھ چلو. کتنے بڑے اعزاز کی بات، کتنے بڑے اعزاز کی بات ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب اللہ نے کہا کہ اے محمد اب تم ہجرت کر جاؤ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت حضرت ابو بکر صدیق کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ اے ابو بکر، مجھے ہجرت کا حکم ملا ہے، تو چلو میرے ساتھ چلو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے گھر میں ٹھہرایا، اور آپ کے دیکھیے کہ دشمن گلیوں میں پھر رہے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خدا نہ کرے مار دیں گے. اللہ تعالیٰ نے ان کی آنکھوں میں دھول جھونکی اور حضرت ابو بکر صدیق کے ساتھ آپ چل پڑے. اچھا، آپ لوگوں نے حکمت کا یہ ضروری تقاضا سمجھا کہ پہلے مدینہ کی طرف جانے کے انہوں نے دوسری طرف غار ثور میں چلے گئے کہ اگر دشمن ہمارا پیچھا بھی کرے گا تو وہ ظاہر مدینے کی طرف ہی دیکھے گا، کیونکہ مسلمانوں کی میجورٹی مدینہ میں چلی گئی. تو وہ غار ثور میں چلے گئے. قریش کو بڑی تکلیف ہوئی کہ اللہ کا نبی نکل گیا، ہم نے اس کو کچھ نہیں کہا. حضرت ابو بکر صدیق غار ثور میں حضور کے ساتھ چلے گئے. اپنے کپڑے کو، اپنے پنا جو ہوتا ہے اس کو پھاڑ کے غار کو صاف کیا. مکڑی کا جالا تھا، سوراخوں کے اندر اپنی پگڑی کے چھوٹے چھوٹے پیسز لگا دیے کہ کوئی موذی جانور یہاں نہ آئے. اور کہا، کیا بات ہے ابو بکر کی، کیا بات ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے امت کے ہر شخص کا قرض ادا کر دیا، مگر ابو بکر کا قرض میں نے نہیں ادا کیا، اس کا قرض تو اللہ ہی ادا کرے گا. حضرت ابو بکر صدیق نے کہا، اے اللہ کے رسول، آپ میری گودی میں اپنا سر رکھ لیں. غار ہے، مٹی ہے، دھول ہے، جانور کوئی زہریلا جانور نکل آئے گا، آپ نہ ایسا کیجئے کہ میری گود میں سر رکھ کے سو جائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کی گود میں سر رکھا اور سو گئے. ایک سوراخ خالی تھا، ایک سوراخ خالی تھا. تو حضرت ابو بکر نے اس سوراخ کے آگے اپنے پاؤں کا انگوٹھا رکھ دیا.
अल्लाह के नबी को कोई चीज तकलीफ ना दे। तो एक सांप ने उनको डस लिया, जो रवायतों में बात आती है, एक सांप ने उनको डस लिया और तकलीफ के मारे हजरत अबू बकर की आंखों से आंसू निकलने लगे, लेकिन उन्होंने अपनी आवाज को बुलंद नहीं किया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंख खुल गई। आपने फरमाया, अबू बकर क्या हुआ, क्यों रो रहे हो? कहने लगे कि मुझे तो किसी का कीड़े ने काट लिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां पर अपना लुआब लगाया और दुआ की और हजरत अबू बकर ठीक हो गए। तो हजरत अबू बकर का जो मुकाम है, जो ईसार है, आप देखें ना कि ग़ज़वा तबूक के अंदर अल्लाह के नबी ने कहा, आप सबको पता है, लेकिन ये सारी बातें दोहराने से मजा आता है, मुझे बड़ा मजा आता है। इन चीजों को दोहराने से दिल में ईमान पैदा होता है। तो आपने कहा, जाओ अपने घरों से जाओ और कुछ अपनी सवारियां और मालो मता लेकर आओ, क्योंकि हमने जाना है एक बड़े महाज पर। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु अपने घर, खाते पीते आदमी थे, अपने घर से आधा सामान ले आए और आधा सामान अपने घर वालों के लिए छोड़ दिया और कहने लगे, आज अबू बकर मेरे से आगे नहीं निकलेगा, आज अबू बकर मेरे से आगे नहीं निकलेगा। मैं इतना ज्यादा सामान लेकर आया और देखा तो अबू बकर बोरी पहने हुए, बोरी का कोई लिबास पहने हुए, सारे का सारा माल ले आए। हुजूर ने पूछा, ए अबू बकर, घर वालों के लिए क्या छोड़ के आए हो? उन्होंने कहा, मैं अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत को छोड़कर आया। तो इसलिए बहुत ऊंचा मुकाम और मर्तबा है हजरत अबू बकर सिद्दीक का। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब शदीद बीमार हुए और आप चल के मस्जिद नबवी में नहीं जा सकते थे, तो आपने पैगाम भिजवाया कि अबू बकर से कहो कि वो नमाज पढ़ाएं। हजरत अबू बकर ने कहा, नहीं, ये इंडिकेशन था कि मेरे बाद अबू बकर को खलीफा बनाया जाए। फिर जब हजरत अबू बकर ने नमाज को शुरू किया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई नखीस हालत में, कमजोरी में, पसीने से शराबूर, सहारा देकर लोग आपको मस्जिद नमाज के लिए लेकर आए। तो आप, क्योंकि नबी किसी के पीछे नमाज नहीं पढ़ सकता, नबी को सबसे आगे नमाज पढ़नी है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू बकर के साथ खड़े हो गए। हजरत अबू बकर पीछे हटने लगे तो अल्लाह के रसूल ने कहा, नहीं अबू बकर, नमाज पढ़ाओ। तो बड़ा ऊंचा मुकाम है, बहुत ऊंचा मुकाम है। अल्लाह के नबी के बारे में हजूर ने हजरत अबू बकर से कहा, मैंने दुनिया में हर एक का कर्ज चुका दिया, लेकिन ए अबू बकर, तेरा कर्ज मैं नहीं चुका सकता। बड़ा ऊंचा मुकाम है। चलें जी, हम थोड़ी सूरह यूनुस पढ़ लेते हैं, ताकि देखें ना, हमने तो टाइम का भी तो एहसास करना है ना। ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम रा, तिल्का आयातुल किताबिल हकीम, आकान लिन्नास अजबन अन औहैना इला रजुलिन मिनहुम अन अंज़िरिन नास व बश्शिरिल लज़ीना आमनु अन्ना लहुम क़दम सिद्क़िन इंदा रब्बिहिम। देखिए, नबी जो होते हैं, नबियों के बारे में एक बात याद रखें, नबी अपनी कौम के बेहतरीन इंसान होते हैं। उनका बचपन, उनकी पैदाइश, उनका लड़कपन, उनकी जवानी सारी कौम के सामने होती है और वो अपनी कौम के बेहतरीन इंसान होते हैं। अल्लाह ताला हर कौम के अंदर उनके अंदर का ही आदमी नबी बनाते हैं, ताकि कौम के सामने उनकी एक एग्जाम्पल हो और कौम के सामने उनका एक मुकाम हो और वो उनकी बातों पर ईमान ले आए। नबी कभी बाहर से नहीं आते, नबी कौम के अंदर से ही आता है। इसलिए जब लोगों ने कहा कि सलमान फारसी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़ाते हैं, तो अल्लाह ने कहा, सलमान फारसी तो अजमी हैं और कुरैश अरबी हैं। एक अजमी एक अरबी तो क्या तालीम देगा? बहरहाल अजमी का मतलब होता है जो गैर अरबी लोग हैं। अरब के लोग ये कहते थे कि हमारी फसाहत, बलागत, हमारी जबान, इसका मुकाबला कोई नहीं कर सकता, और दूसरे लोगों को वो अजमी यानी नॉन अरबी कहते थे कि ये गूंगे हैं।
ہماری زبان کا مقابلہ نہیں کر سکتی، اور واقعی ایسا ہے۔ الف لام را یہ پر حکمت کتاب کی آیتیں ہیں۔ کیا لوگوں کو اس بات پر حیرانی ہے کہ ہم نے انہی میں سے ایک شخص پر وحی کی کہ لوگوں کو ہوشیار کر دو اور اہل ایمان کو بشارت دے دو کہ ان کے لیے ان کے رب کے پاس بڑا مقام اور مرتبہ ہے۔ کافروں نے کہا بے شک یہ کھلا جادوگر ہے، بے شک تمہارا رب وہی ہے جس نے آسمان اور زمین کو 6 ادوار میں پیدا کیا، یعنی اللہ کے جو 6 دن ہیں ان میں اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کو پیدا کیا۔ قرآن میں ہے کہ اللہ نے زمین کو 4 دنوں میں بچھایا اور اس کے اندر جو جو کچھ رکھنا تھا وہ رکھا، پیٹرول، سونا، چاندی، کوئلہ، نمک، ہیرے جواہرات، جو کچھ بھی ہے وہ 6 دنوں میں اللہ نے زمین کو بنایا، اور 4 دنوں میں اور 2 دنوں میں آسمانوں کو 7 سکائز اللہ نے بنائے۔ تو اس کے بعد اس کے ہاں اس کی اجازت کے بغیر کوئی سفارش ہی نہیں، یہ اللہ تمہارا رب ہے، اسی کی بندگی کرو، کیا تم سوچتے نہیں اسی کی طرف تم سب کا لوٹنا ہے۔ یہ اللہ کا پاک پکا وعدہ ہے، بے شک وہی خلق کا آغاز کرتا ہے پھر وہی اس کا اعادہ کرے گا تاکہ جو لوگ مان لائے اور انہوں نے نئے کام کیے ان کو عدل کے ساتھ بدلہ دے، اور جنہوں نے کفر کیا ان کے کفر کی پاداش میں کھولتا پانی اور دردناک عذاب۔ وہی ہے جس نے سورج کو تانبا کیا، تابا روشن کیا، چاند کو نور بنایا اور اس کے لیے منزلیں ٹھہرا دی تاکہ تم سالوں کا شمار اور حساب کر سکو۔ چاند، پہلے دن کا چاند بہت مہین، کمزور، پھر بڑھتا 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 ایک مکمل حالہ بن جاتا ہے۔ اللہ نے یہ کائنات بے مقصد نہیں بنائی، وہ اپنی نشانیوں کی وضاحت کرتا ہے ان لوگوں کے لیے جو جاننا چاہیں۔ بے شک رات اور دن کی آمد و شود، آسمان اور زمین میں اللہ کی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو ڈرے۔ تو لوگ ہماری ملاقات کے متوقع نہیں، اسی دنیا کی زندگی پر کانے ہو کر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ ہماری نشانیوں سے غافل ہیں۔ ہاں، وہ ہماری نشانیوں سے غافل ہے، انہی لوگوں کا ٹھکانہ دوزخ ہے، ان کے اعمال کی پاداش میں۔ یہ لوگ ایمان لائے، انہوں نے نیک عمل کیا، اللہ ان کے اعمال کی بدولت ان کو ان کی منزل پر پہنچائے گا۔ ان کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی، نعمت کے باغوں میں ان کا ترانہ ہوگا، اے اللہ تو پاک ہے۔ اور اس میں آپس میں جب ان کا آمنا سامنا ہوگا تو کہیں گے السلام علیکم، ویلکم ٹو جنہ۔ ہم انشاءاللہ اللہ نے چاہا اے اللہ تو ہمیں بہترین اعمال کرنے کی توفیق دے، جب ایک دوسرے کو دیکھیں گے تو خوشی سے نہال ہو جائیں گے، کوئی حسد، بغض، نفرت ان کے دلوں میں نہیں۔ اس میں ان کا ترانہ ہوگا اے اللہ تو پاک ہے، اور اس میں ان کی آپس کی تحیہ سلام ہوگی۔ ان کا آخری کلمہ الحمدللہ رب العالمین، تمام شکر اللہ کا ہے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔ اگر اللہ لوگوں کے عذاب کے معاملے میں ویسی ہی سبقت کرنے والا ہوتا جس طرح ان کے ساتھ رحمت میں سبقت کرتا ہے تو ان لوگوں کی مدت تمام کر دی گئی۔ یعنی قریش جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کر رہے ہیں، آپ کو تکلیف دینے کی کوشش کر رہے ہیں، اگر اللہ زمین والوں پر رحم کرنے والا نہ ہوتا تو ان کو نیست و نابود کر دیتا۔ انسان کا معاملہ یہ ہے کہ جب اس کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے اور اس کو پریشانی پہنچتی ہے تب وہ لیٹے بیٹھے کھڑے ہم کو پکارتا ہے اے اللہ معاف کر دے، لیکن جو ہی ہم اس کی تکلیف کو دور کرتے ہیں تو پھر پہلے اعمال کرنا شروع کر دیتا ہے۔ ہم نے ان تجاوز کرنے والوں کی نگاہوں میں ان کے اعمال کھبا دیے۔ اب یاد رکھیے ہم سورہ یونس کو سٹارٹ کیا ہم نے، اور ہم نے تم سے پہلے قوموں کو ہلاک کیا جبکہ وہ ظلم کے مرتکب بنی اور ان کے رسول ان کے پاس کھلی بھی نشانیاں لے کر آئے اور وہ ایمان لانے والے نہ بنے۔ ہم ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں مجرم قوم کو۔ پھر ہم نے ان کے بعد ان کو ملک میں ان کا جانشین بنایا کہ دیکھیں تم کیسا عمل کرتے ہو۔ یعنی یہ قریش، عاد اور سمود اور لوط کی قوموں کو بس تباہ کر کے ہم نے تم کو زمین کا وارث بنایا، خانہ کعبہ کی کسٹڈی تم کو دی، خانہ کعبہ کے دروازے کی چابیاں تم کو دی، تم پورے عرب کے اندر بڑا اونچا مقام اور مرتبہ رکھتے ہو، جب تم حاجیوں کے ٹھہرنے کا انتظام کرتے ہو، ان کی مہمان نوازی کرتے ہو تو پوری دنیا میں لوگ تمہاری عزت افزائی کرتے ہیں اور تمہارا جو ہے نا وہ احترام کرتے ہیں۔ تو اللہ نے کہا وہ اللہ ہے، اللہ کے سوا ایسی چیزوں کی عبادت کرتے ہیں جو ان کو نقصان پہنچا سکتی ہیں نہ نفع، اور کہتے ہیں یہ اللہ کے یہاں ہماری سفارش کریں گے۔ کہہ دو کہ تم اللہ کو ایسی چیزوں کی خبر دیتے ہو جس کا اس کو خود نہیں پتا، نہ آسمانوں میں نہ زمین میں۔ تم کہتے ہو خدا کی دیویاں، خدا کی بیویاں، خدا کی بیٹیاں، خدا کے بیٹے، کتنی انوکھی بات کرتے ہو کہ تم تو کہتے ہو خدا کی اولاد ہے، اللہ کو خود تو پتہ نہیں کہ اس کا کوئی ماں باپ ہے یا اس کی کوئی اولاد ہے۔
अल्लाह के सिवा। वो कहते हैं क्या तुम अल्लाह को ऐसी चीजों की खबर देते हो जिसका इनको न खुद पता है, न आसमानों में न जमीन में। वो पाक और अरफा है इन चीजों को जिनको वो इसका शरीक ठहराते हैं। और लोग तो एक ही उम्मत थे, फिर उन्होंने इख्तलाफ किया, और तुम्हारे रब की जानिब से एक बात पहले से तय ना पा चुकी होती तो इनके दरमियान इस अमर का फैसला कर दिया जाता जिसमें वो इख्तलाफात कर रहे हैं। और कहते हैं कि इन पर इनके रब की जानिब से कोई निशानी क्यों नहीं उतारी जाती। तो तुम जवाब दे दो है मोहम्मद के गैब का इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है, तो तुम लोग इंतजार करो, मैं भी तुम्हारे साथ इंतजार करने वालों में से। इंसान का हाल ये है कि जब किसी तकलीफ के बाद कोई नेमत उनको पहुंचती है तो हम इसे अपने फजल से नवाजते हैं, तो वो हमारी निशानियों के बारे में चालने चलना शुरू कर देते हैं। तकलीफ में होता है तो कहते हैं अल्लाह बचा ले, अल्लाह माफ कर दे, और जब अल्लाह निकाल लेता है तकलीफ से तो फिर वो अल्लाह की नाशुक्रिया करना शुरू कर देता है। अल्लाह कहते हैं लोगों तुम जो चालें चल रहे हो हमारे फरिश्ते इसको नोट कर रहे हैं। वही है जो तुम्हें खुशकी और तरी में सफर कराता, यहाँ तक कि जब तुम कश्ती में सवार होते हो, कश्तियां हवा के मुआफिक चल रही होती हैं और इसमें मगन होती हैं कि दफतन तेज हवा समंदर दरिया में चलनी शुरू हो जाती और इन पर हर जानिब से मौजें उठने लगती हैं और वो गुमान करने लगते हैं हम तो हलाक हो गए। ठीक है, अभी तक 2 मिनट पहले तक देवी देवताओं की बातें करते थे, पत्थरों की बातें करते थे। जब दरिया में डूबने लगते हैं तो फिर सारे पत्थर भूल जाते हैं, सारी देवी देवता भूल जाते हैं, अल्लाह को पुकारते हैं, उसके लिए अपने दीन को खास करते हुए। तो जब इनको निजात दे देता है, वो निजात पाते ही जमीन में बिला कशी करने लगते हैं। लोगों तुम्हारी सर के बाल तुम्हारे ऊपर आने वाला है, चंद दिन दुनिया की जिंदगी का नफा उठा लो, फिर तुम्हारी वापसी हमारी की तरफ है, फिर हम तुम्हें तुम्हारी करतूतों से आगाह करेंगे। और इस दुनिया की जिंदगी की तमसील ये है जैसे बारिश के हमने इसे आसमान से बरसाया, यहाँ इससे जमीन की नबातात खूब उगी, और जब लोगों को लोग आते हैं और वो भी जिनको छुपाए खाते हैं, यहाँ तक कि जब जमीन ने अपना पूरा श्रृंगार कर लिया, फसलें उग गई, फल आ गए, सब्जियां आ गई, दरख्त आ गए, फूल आ गए, तो वो क्या करते हैं, गुमान किया कि अब मामला हमारे काबू में है, तो दफतन अल्लाह रात को इनको कहर में डाल देता है और हम इनकी बस्तियों का और इनके बागों का सुथराव कर देते हैं। गोया कल कुछ था ही नहीं। पावर अथॉरिटी अल्लाह की, जब कोई हमारी नाशुक्री करता है तो हम उसको नीस्तो नाबूद कर देते हैं और इनके लिए कुछ नहीं बचता। अल्लाह अपनी निशानियों को वाज़े करता है इन लोगों के लिए जो गौर करें। अल्लाह अमनो सलामती के घर की तरफ तुमको बुलाता है और वो जिसको चाहता है सीधी राह की तरफ हिदायत देता है। जिन लोगों ने अपने काम की इनके लिए अच्छा बदला है और इस पर मजीद भी, और इनके चेहरों पर ना स्याही छाई होगी ना जिल्लत, उनके चेहरे चमक रहे होंगे और इसमें हमेशा रहेंगे। और जिन्होंने बदियां कमाई होंगी तो इनकी बदी का बदला इनके मिसल है और इन पर जिल्लत छाई होगी। अल्लाह से इनको बचाने वाला कोई नहीं होगा। गोया इनके चेहरे शबे देजूर के टुकड़ों से ढांक दिए। जो नाकाम लोग होंगे जब खुदा को अपने सामने देखेंगे, लाओ लाओ अपनी प्रेजेंटेशन, क्या किया तुमने, उनके चेहरों के रंग नाकामी और नामुरादी से स्याह हो जाए। आपने देखा होगा लोगों को जब बहुत बड़ी नाकामी आती है, बहुत बड़ी मुसीबत आती है, उनके चेहरे स्याह होना शुरू हो जाते हैं, पीले पड़ जाते हैं, चेहरे की रौनक खत्म हो जाती है। अल्लाह कहते हैं ये लोग हैं जब खुदा को अपने सामने देखेंगे तो रात की स्याही की तरह की तारीकी उनके चेहरों पर छा जाएगी। यही लोग अहले दोज़ख हैं, ये इसमें हमेशा रहेंगे। याद करो इस दिन को जिस दिन हम सबको इकट्ठा करेंगे। फिर हम शिर्क करने वालों को हुक्म देंगे कि तुम और तुम्हारे शुरका अपनी जगह पर ठहरे रहो। फिर हम इनके दरमियान तफरीक करेंगे और इनके शरीक कहेंगे तुम हमको तो नहीं पूछते थे, बस अल्लाह हमारे और तुम्हारे दरमियान गवाही के लिए काफी है। हम तुम्हारी इबादत से बिल्कुल बेखबर है। और इस वक्त एक शख्स अपने अमाल से दो चार होगा जो उसने किया, और लोग अल्लाह अपने मौलाए हकीकी के हुजूर पेश होंगे, और जो अल्लाह के खिलाफ मनगढ़ंत बातें करते थे, उन्होंने जो माबूद बनाए होंगे वो सब के सब जाया जाएंगे। इनसे पूछो कौन है तुमको आसमान और जमीन से रोजी देता, कौन है जो सुनने और देखने पर इख्तियार रखता है, कौन है जो जिंदा को मुर्दा और मुर्दा को जिंदा करता है, कौन है जो सारी कायनात का इंतजाम फरमाता है। तो जवाब देंगे अल्लाह। कहो तो फिर अल्लाह से डरते क्यों नहीं।
इसी तरह तेरे रब की बात इन लोगों पर पूरी हो चुकी है जिन्होंने नाफरमानी की कि वो ईमान नहीं लाएंगे। पूछो तुम्हारे शरीकों में कोई है जो माँ के पेट में खिलकत का आगाज करता है और फिर जब तुम मर जाते हो तो तुम्हें दोबारा जिंदा करेगा। कह दो अल्लाह ही है जो खल्क का आगाज करता है, फिर इसका इरादा फरमाएगा कहाँ ऊंधे जाते हो, कहाँ बेकार बातों में पड़ते हो, आओ अपने रब की तरफ आओ, खुदा की रहमतों में आ जाओ। पूछो क्या तुम्हारे शुरका हैं जो हक की तरफ रहनुमाई करता है? कह दो अल्लाह है जो हक की तौफीक देता है। तो क्या जो हक की तरफ रहनुमाई करता है वो पैरवी किए जाने का मुस्तहिक है, या जो बगैर रहनुमाई के खुद राह नहीं पाते? तो तुम्हें क्या हो गया है, तुम कैसी बातें करते हो? इनमें से अक्सर अपने तसव्वुरात और गुमान के पीछे जाइए, और गुमान हक का बदल नहीं है। तुम ये गुमान करते हो कि खुदा की औलाद होगी, जब अल्लाह कहता है कि मैं वहदहू ला शरीक। ये कुरान ऐसी चीज नहीं जो अल्लाह के अलावा घर लिया गया हो, ये तस्दीक है इन पेशगोइयों की जो इससे पहले इनको दी गई। तो राज ज़बूर इंजील और इस किताब की तफसील है, इसके खुदावंद आलम की तरफ से होने में किसी शक की गुंजाइश नहीं। क्या वो कहते हैं कि इसको इसने घर लिया? इनसे कहो तो तुम लाओ इसके मानी कोई सूरा और बुला लो अल्लाह के सिवा जिन जिन को तुम बुला सकते हो। अगर ये लोग इस चीज को झुठला रहे हैं जो इनके इल्म के हाथे में नहीं आई और जिसकी हकीकत अभी इनके सामने नहीं आई, तो इस तरह लोगों ने भी झुठलाया जो इससे पहले गुजरे। तो देखो जालिमों का क्या अंजाम। और इनमें ऐसे भी हैं जो ईमान लाते हैं और ये भी हैं जो ईमान नहीं लाते, और तेरे रब का मुक़्तदों से खूब खबर है। अगर वो तुम्हें झुठलाते हैं तो कह दो मेरा अमल मेरे लिए, तुम्हारा अमल तुम्हारे लिए, और तुम बरी हो मेरे ये अमल से और मैं बरी हूँ तुम्हारे अमल की जिम्मेदारियों से। मैं तुम्हारा जवाबदेह नहीं बनूंगा अल्लाह के सामने, ना तुम मेरे जवाबदेह बनोगे। हम अलहदा अलहदा अल्लाह के हुजूर जाएंगे, अपने अमाल का हिसाब करेंगे। अल्लाह ने कहा क्या तुम बहरों को सुनाओगे अगर वो कुछ समझते बूझते ना हो? उनमें ऐसे भी हैं जो तुम्हारी तरफ नजर उठाते हैं, तो अब क्या तुम अंधों को राह दिखाओगे अगरचे वो देख ना सकते हो? अल्लाह लोगों पर जरा जुल्म नहीं करता, बल्कि ये लोग हैं जो अपनी जानों पर जुल्म। अल्लाह एक बड़ी हस्ती है, कोई खुदा पर बुरा नहीं कर सकता। ये लोग जो गुनाह करते हैं, झूठ बोलते हैं, चोरी करते हैं, ज़िना करते हैं, डाका डालते हैं, ये अपना बुरा करते हैं, ये किसी का नुकसान नहीं करते। जिस दिन अल्लाह इन सबको इकट्ठा करेगा, इस दिन वो महसूस करेंगे गोया बस 2 दिन की एक घड़ी है। वो आपस में एक दूसरे को पहचानते होंगे। नामुराद होंगे वो लोग जिन्होंने अल्लाह की मुलाकात को झुठलाया और हिदायत हासिल करने वाले ना बने। या हम तुमको इसका कोई हिस्सा दिखा देंगे जिसका हम वादा कर रहे हैं कुरैश के साथ, या पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम आपको वफात दे देंगे, फिर इनकी वापसी हमारी तरफ होगी, फिर अल्लाह गवाह है इस चीज पर जो वो कर रहे हैं। हर उम्मत के लिए एक रसूल है, तो जब इसका रसूल आ जाता है तो इनके दरमियान इंसाफ के साथ फैसला कर दिया जाता है। तो कहते हैं कि ये वादा कब पूरा होगा अगर तुम सच्चे हो? हम पर कब अजाब आएगा? आद और समूद की तरह। कह दो मैं अपनी जात के मामले में किसी नफा नुकसान पर इख्तियार नहीं रखता, मैं अपने बारे में भी अल्लाह के फैसले का मोहताज हूँ हर उम्मत के लिए। और जब वो वक्त आ जाता है तो फिर एक घड़ी ना मोहलत दी जाती है, ना वो अजाब पहले आता है ना बाद में आता है, बल्कि अपने मुकर्रर वक्त पर आता है। इनसे कहो कि बताओ अल्लाह का अजाब तुम पर रात में आ धमके या दिन में तो क्या चीज है जिसके बल पर मुजरिमीन जल्दी मचाए हुए हैं? सोचो, बैठो। तुम इस वक्त अल्लाह और अल्लाह के रसूल का मजाक हो रहा है। अभी अगर तुम पर अजाब आ जाए, अल्लाह को क्या पेश करो? खुदा की रहमत देखो, वो तुमको मोहलत दे रहा है। कुछ है ईमान तो ले आओ, कुछ है ईमान की रकम तो ले आओ, मगर वो उन्हीं नाफरमानियों में पड़े हैं और सबक हासिल नहीं होती। और यहाँ भी कौम नूह और कौम लूत की बार बार मिसालें देता है, लेकिन ये लोग जो हैं बात को मानने के लिए तैयार नहीं। और जब खुदा का अजाब आएगा तो फिर कहेंगे कि अल्लाह हमको माफ कर। ठीक है, अल्लाह कहते हैं इनसे कहो कि बताओ अल्लाह का अजाब तुम पर रात में आ धमके तो क्या चीज है जिसके बारे में मुजरिमीन जल्दी मचाए हुए हैं? फिर क्या जब आ ही धमकेगा तब उसको मानोगे? अब मानो जिसके तुम जल्दी मचाए हुए थे। फिर इन जालिमों से कहा जाएगा अब हमेशा का अजाब चखो, ये तुम्हारी अपनी कमाई का बदला है जो तुमको दिया जा रहा है।
وہ تم سے پوچھتے ہیں کیا یہ بات واقعی ہے کہ خدا کا عذاب اور قیامت آئے گی؟ کہہ دو ہاں میرے رب کی قسم یہ ایک اٹل حقیقت ہے، بجائے اس کے کہ اس دن پچھتاؤ آج سوچ لو۔ جب ایگزامینیشن ہال کا پیپر خالی دے کر جاؤ گے تو کتنا پچھتاوا آئے گا کہ کاش کچھ تو کر لیا ہوتا، کاش کچھ تو بنا لیا ہوتا۔ تو ابھی اپنی آنکھیں کھولو، ابھی شیطان کو دفع کرو، اپنے اللہ کے قریب ہو جاؤ۔ میرے رب کی قسم یہ اٹل ہے، تم قابو سے باہر نہیں نکلو گے۔ ہر جان جس نے ظلم کا ارتکاب کیا، اگر اس کو مل جائے وہ سب کچھ جو زمین میں ہے تو وہ اس کو فدیہ میں دینا چاہیں گے۔ وہ پشیماں ہوں گے جب عذاب کو دیکھیں گے، اور ان کے درمیان انصاف سے فیصلہ کر دیا جائے گا اور ان پر کوئی ظلم نہ ہو۔ سن رکھو کہ آسمان و زمین میں جو کچھ ہے اللہ کا ہے۔ سن رکھو اللہ کا وعدہ شدھ نہیں ہے، لیکن ان کی اکثریت اس بات کو نہیں جانتی۔ وہی زندہ کرتا ہے، وہی مارتا ہے، اسی کی طرف تم سب لوٹائے جاؤ۔ اے لوگو، تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نصیحت، سینوں کے امراض کی شفا۔ قرآن مجید ہمارے سینوں کی شفا ہے۔ ہمارے دلوں میں جو روگ ہیں، ہمارے دلوں میں جو حسد ہے، ہمارے دلوں میں جو بغض ہے، ہمارے دلوں میں جو اللہ سے دوری ہے، قرآن مجید ان ساری بیماریوں کو دور کرتا ہے۔ اے لوگوں، تمہارے پاس تمہارے رب کی جانب سے نصیحت، سینوں کے امراض کی شفا اور اہل ایمان کے لیے ہدایت اور رحمت آ گئی ہے۔ کہہ دو یہ اللہ کے فضل و رحمت کا کرشمہ ہے، تو چاہیے اس پر شاداں رہیں اور اس بات سے جو وہ جمع کریں۔ ان سے کہو بتاؤ، اللہ نے تمہارے لیے رزق اتارا تو تم نے اس میں سے کچھ کو حرام کیا اور کچھ کو حلال کیا۔ پوچھو کیا اللہ نے تم کو اس کا حکم دیا تھا کہ تم اللہ پر جھوٹ باندھو؟ جو لوگ اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں ان کا قیامت کے دن کیا ہوگا۔ اللہ لوگوں پر بڑا فضل فرمانے والا ہے، لیکن لوگوں کی اکثریت شکر گزار۔ وہ تم جس حال میں بھی ہوتے ہو، قرآن میں جو حصہ بھی سنا رہے ہوتے ہو، اور تم لوگ جو کام بھی کر رہے ہوتے ہو، جس کام میں بھی مشغول ہوتے ہو، ہم تمہارے پاس موجود ہیں۔ دنیا کے کونے میں چلے جاؤ، دنیا کی اندر سرنگ نکال لو، آسمان پہ سیڑھیاں لگا کے چڑھ جاؤ۔ ہر وقت خدا تمہارے اعمال کا رجسٹر بنا رہا ہے۔ ان کے لیے خوشخبری ہے، دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت میں ان باتوں میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی۔ یہ بڑی کامیابی ہے، اور تم کو ان باتیں غم میں نہ ڈالیں۔ عزت تمام اللہ کے لیے ہے، وہ سننے والا، دیکھنے والا ہے۔ سن رکھو آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے سب اللہ پروردگار کے لیے ہے، اور جو کچھ اللہ کے سوا کو پکارتے ہیں وہ شریکوں کی پیروی نہیں کرتے، محض اپنے گمان کی پیروی کرتے ہیں اور اٹکل کے تیر تکے چلاتے ہیں۔ وہی ہے جس نے رات کو تمہارے لیے پرسکون بنایا تاکہ تم اس میں آرام کرو، دن کو روشن بنایا تاکہ تم اس میں معاش کے لیے جدوجہد کرو۔ بے شک اس میں ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں جو بات کو سنتے ہیں۔ یہ کہتے ہیں خدا کی اولاد ہے، اللہ ایسی باتوں سے پاک ہے، وہ بے نیاز ہے۔ جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے سب اللہ کا ہے، تمہارے پاس اس بات کی کوئی دلیل نہیں، کیا تم اللہ پر وہ بات لگاتے ہو جس کا علم بھی نہیں؟ کہہ دو جو اللہ پر جھوٹ باندھے گا وہ کبھی فلاح نہیں پائے گا۔ ان کے لیے بس دنیا میں چند روزہ فائدہ ہے، پھر ہماری طرف ان سب کی واپسی ہوگی، پھر ہم ان کے کفر کی پاداش میں ان کو سخت عذاب دیں گے۔ اور ان کو نوح کی سرگزشت سناؤ جب کہ اس نے اپنی قوم سے کہا، اے میری قوم کے لوگوں، اگر تمہارے اندر میرا ٹکنا، اللہ کی آیات کی یاد دہانی ناگراں ہے تو میں نے تو بس اللہ پر بھروسہ کیا۔ تم بھی اپنی رائے بنا لو، اپنے شریکوں کو بلا لو، پھر تمہارے فیصلے میں کوئی تذبذب باقی نہ رہے، اور میرے ساتھ جو کرنا چاہتے ہو کر گزرو، مجھے مہلت نہ دو۔ بس اگر اعراض کرو گے تو میں نے تم سے کوئی اجر نہیں مانگا، میرا اجر میرے اللہ کے ذمہ ہے۔ مجھے حکم ملا ہے کہ میں اس کا فرما بردار بنوں، تو انہوں نے اس کو جھٹلا دیا، تو ہم نے اس کو اور لوگوں کو اس کے ساتھ کشتی میں سے نجات دی اور ان کو جانشین بنا دیا، اور ان لوگوں کو غرق کر دیا جنہوں نے ہماری آیت کی تکذیب کی۔ دیکھو، جا کے دیکھو، اس کشتی کو جا کے دیکھو، کیا انجام ہوا ان لوگوں کا جن کو ہوشیار کیا گیا تھا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے کہا 950 سال تک حضرت نوح اپنی قوم کو وارن کرتے رہے، 950 سال تک، اور قوم کے اندر ذرا بھی رمق نہیں تھی ایمان کی۔ کبھی بیٹے کو سمجھا رہے ہیں، کبھی بیوی کو سمجھا رہے ہیں، کبھی معاشرے کو سمجھا رہے ہیں۔ پھر اللہ نے کہا، اے نوح، ان کے سامنے ایک کشتی بنا، اور وہ کشتی کئی منزلہ تھی، اس دور میں کئی منزلہ تھی،
اللہ ताला ने हजरत नूह से कहा था कि एक जगह अपने जानवरों परिंदों की बनाओ, एक जगह अपने खाने पीने की चीजों की बनाओ, और एक जगह पर अपनी रिहाइश, अपनी और मोमिनों की रिहाइश की बनाओ। और फिर जब वो कौम नहीं मानी बल्कि वो हजरत नूह का मजाक उड़ाते थे, लो जी लो, देखो अल्लाह का नबी अपने हाथों से कश्तियां बना रहा है। कश्ती कहाँ चलाएगा, कहाँ चलाएगा कश्ती? खुशकी में चलाएगा, यहाँ तो पानी नहीं है। अल्लाह ने कहा, अल्लाह वार्न करता रहा बार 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 बार, क्योंकि अल्लाह तो मोहब्बत करता है ना अपने बंदों से। माँ किसी गुस्ताखी पर चपेट लगा देती है तो फिर उस जगह चूम भी तो लेती है ना, तो इसलिए अल्लाह बार बार समझाता है। तो फिर अल्लाह ने हजरत नूह से कहा कि तुम इनके सामने कश्ती बनाओ और हम अब सिर्फ मोमिनों को निजात देंगे, बाकी सब डूब जाएंगे। ठीक है, मोमिन, पता है आपको, चंद लोग थे हजरत नूह के साथ, चंद लोग थे, यही को 20-30 लोग। पता नहीं क्यों नहीं लोगों की कशिश पैदा होती है अल्लाह के पैगाम की तरफ, अल्लाह के दीन की तरफ। उनका बेटा भी, एक बेटा जो है वो पहाड़ पे चढ़ गया। हजरत नूह ने कहा, आओ बेटा, आज सिवाय कश्ती के कोई नहीं बचेगा। उसने कहा, अब्बा जान, मैं अपने आप को पहाड़ पे चढ़ के बचा लूंगा। पानी की एक लहर आई और बेटे को बहा कर ले गई, मार दिया। नूह का दिल थोड़ा गमगीन हुआ, ए अल्लाह, ये तो मेरा बेटा था, तूने वादा किया था मेरे बच्चों को नहीं कुछ कहेगा। अल्लाह ने कहा कि ये गैर मुस्लिम, गैर ईमान लाने वाले थे, ऐसे लोग तेरे खानदान नहीं हो सकते। जाहिलों की बातें ना करो ए नूह, वो एक नाबकार गुनाहगार इंसान था। और हम फैसला मेरिट पे करते हैं, हम सिफारिश पे मामला नहीं करते, हम मेरिट पे फैसला करते हैं। आप अकेले अकेले अल्लाह के हुजूर में जाएंगे। आपका बाप, आपकी माँ, आपकी बहन, आपका बेटा, आपकी जान निसार करने वाली बेटी, आपके दोस्त, अहबाब, सहेलियां, कोई आपके काम नहीं आएगा, सब अपना मुंह छुपाते फिरेंगे। तो वो वक्त आने से पहले संभल जाओ, संभल जाओ। कुछ लो अपने दामन के अंदर के अल्लाह के सामने पेश कर सको। फिर हमने रसूल भेजे अपनी कौमों की तरफ, उनके पास खुली निशानियां लेकर आए, लेकिन वो इस चीज पर ईमान लाने वाले ना बने। जिसको पहले झुठला चुके थे, इस तरह हम हुदूद से तजावुज करने वाले के दिलों पर मोहर लगा दिया करते हैं। फिर इसके बाद हमने मूसा और हारून को फिरौन और उसके दरबारियों के पास अपनी निशानियों के साथ भेजा। उन्होंने घुमंड किया, वो मुजरिम लोग थे, पर जब इनके पास हमारी तरफ से हक आया तो उन्होंने कहा कि ये तो खुला जादू है। मूसा ने कहा, क्या तुम हक को सहर कहते हो जबकि वो तुम्हारे पास आ चुका? भला ये सहर है और साहिर तो कभी फला नहीं पाते। वो बोले, क्या तुम हमारे पास इसलिए आए हो कि हमें इस तरीके से हटा दो जिस पर हमने अपने बाप दादा को पाया और मुल्क में सरदारी तुमको मिल जाए? हम तो तुम लोगों की बात को मानने वाले नहीं। फिरौन ने कहा कि मेरे पास सारे माहिर जादूगरों को लाओ। ठीक है, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने 2 मोजज़े अता किए, बड़े वाले, छोटे छोटे तो कई थे, 2 बड़े वाले। एक उनका असा यानी लाठी, काम बन जाती, जो काम लेना चाहते उससे लेते। और दूसरा यदे बैजा। यदे बैजा का मतलब है कि वो अपना हाथ अपनी बगल में डालते और वो सूरज की तरह चमकने लग जाते बगैर किसी बीमारी के। कुरान मजीद ने ये लफ्ज इस्तेमाल किया, बगैर किसी बीमारी के, क्योंकि बनी इसराइल ये कहते थे कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को बर्ड्स की, फुल बहरी की बीमारी है। अल्लाह ताला ने इस बात को इधर क्लियर किया और कहा कि मूसा को कोई बीमारी नहीं थी, वो चमकता हुआ हाथ उनका सूरज की तरह निकला। तो फिरौन ने कहा कि जाओ शहर के बड़े बड़े जादूगरों को लेकर आओ, आज मैंने मूसा को शिकस्त दी। और प्रेजेंटेशन से पहले जादूगर फिरौन से कहते हैं, बादशाह सलामत, हम इतने कामयाब होंगे, आपको हमको क्या इनाम देंगे? फिरौन ने कहा, जो कहोगे तुमको मिलेगा और साथ ही मैं तुमको अपने पास से वजारतें भी दूंगा। लेकिन अल्लाह जब दिल मोड़ने पे आता है तो ये सोना, चांदी, हीरे, जवाहरात इंसान की कशिश का बायस नहीं बनते। ईमान सबसे कीमती
चीज उस इंसान की रह जाती है। तो जादूगरों ने जब देखा कि हजरत मूसा का असा इतना बड़ा अजदहा बन गया और वो उनके छोटे छोटे सांपों को खा गया, उन्होंने कहा हम तो मूसा के रब पर ईमान ले आए। जो प्रेजेंटेशन हमारी थी वो जादू था और जो मूसा पेश कर रहा है वो। फिरौन ने बड़ा गुस्सा किया, मारा उनको कहा मैं तुम्हें सूलियों पे लटका दूंगा। उन्होंने कहा ए फिरौन जो चाहे करो, मारो पीटो, अब हम पर किसी चीज का असर नहीं, हम अपने रब्बे आला के हुक्म के पाबंद हैं। तो ये फलम्मा अलको काला मूसा माजिए तुम बेहिस्सेर, बेशक अल्लाह इनको निस्त और नबूद करेगा। अल्लाह फसाद बर्पा करने वाले के अमल को नतीजा खेज नहीं होने देता। अल्लाह मुजरिमों के बरक्स अपने कलिमा से हक का बोलबाला करता है। तो मूसा की बात न मानी से नौजवानों ने डरते हुए फिरौन और अपने बड़ों से मुबादा वो इनको किसी फितने में डाल दें। बेशक फिरौन मुल्क में निहायत सरकश और हद से बढ़ जाने वालों में से था। और मूसा ने कहा ए मेरी कौम के लोगों, अगर तुम अल्लाह पर ईमान लाए हो इसी पर भरोसा करो, अगर तुम अपने आप को इसके हवाले कर दोगे। तो बोले हमने अल्लाह पर भरोसा किया, ए हमारे रब हमें जालिमों के जुल्म की आमाजगाह न बना, हमें अपने फजल से काफिरों के पंजाए सितम से छुटकारा दे। हमने मूसा और उसके भाई की तरफ वही की कि अपनी कौम के लिए मिस्र में कुछ घर बनाओ और अपने घरों को किबला बनाओ। मैंने उस वक्त तक अहले बनी इसराइल का कोई किबला नहीं था। तो अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत हारून से कहा कि अपने बॉक्सेस जिनमें नबियों की चीजें रखी हैं और अपना घर इसकी तरफ रुख करके नमाज पढ़ो, नमाज का इंतजाम करो। और मूसा ने दुआ की ए हमारे रब, तूने फिरौन और उसके साथियों को दुनिया में बड़े शान शौकत और मालो असबाब दे रखा है। ए हमारे रब कि वो तेरी राह से लोगों को बेराह करे। ए हमारे रब इनके मालों को मिटा दे, इनके दिलों को बंद कर दे कि वो ईमान न लाए, यहाँ तक कि देख लें दर्दनाक अज़ाब। फरमाया तुम्हारी दुआ कबूल हुई, तुम दोनों जमे रहो इन लोगों की राह में, इन लोगों की पैरवी ना करो जो इल्म नहीं रखते। और हमने बनी इसराइल को समंदर पार कराया, इनका पीछा किया फिरौन और उसके फौजियों ने सरकशी और ज्यादती से। जब फिरौन के ऊपर अजाब आने लग गए और उनके पहलौटी के बच्चे मरने लग गए, तो फिरौन की बीवी ने कहा जाने दो मूसा को, ये सब कुछ मूसा की वजह से है, खुदा के लिए जाने दो। हमारे बाग बर्बाद हो गए, हमारी जमीनें बर्बाद हो गई, हमारे बच्चे मरने लग गए हैं। तुम जब अल्लाह की तरफ से छोटा अजाब आता है तो कहते हो कि मैं मूसा के रब पर ईमान लाया, और जब अजाब टल जाता है तो तुम कुफ्र करने लग जाते हो। तो उन्होंने फिरौन और हामान ने कहा हजरत मूसा से कि जाओ तुम चले जाओ, अपनी कौम को लेकर चले जाओ, मिस्र से निकल जाओ। तो जब देखिए नबी को कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ा, कितनी मुश्किलात का सामना। एक तरफ फिरौन के साथ लड़ाई है और एक तरफ अपनी कौम बनी इसराइल को बार बार संभालना पड़ता है, बार बार वो जिल्लत में गिरती है, बार बार उसको संभालते हैं। लिहाजा अल्लाह ने कहा ऐ मूसा अपनी कौम को लेकर समंदर को पार कर जा। उन्होंने बनी इसराइल ने कहा हम कैसे पार करेंगे, ऐ मूसा तू हमें डुबोना चाहता। हजरत मूसा ने अपनी लाठी समंदर में मारी तो एक खुशकी का रास्ता बन गया, वहां उसको क्रॉस किया हजरत मूसा और तमाम बनी इसराइल। और फिर फिरौन के साथियों ने कहा क्यों जाने दे रहे हो मूसा को, इतनी गुलामी हमारी करते हैं, हमारे इतना काम करते हैं, कौन करेगा ये सारा, बुलाओ इनको वापस। तो फिरौन की अनानियत भी आड़े आ गई, वो गया इनका पीछा करने के लिए और उसी खुशकी के रास्ते पर चला जिस पर हजरत मूसा क्रॉस करके गए थे। तो ऐन दरमियान में जाके वो समंदर फिर पानी पानी हो गया, खुशकी का रास्ता बंद हो गया, पानी ही पानी हो गया। जब डूबने लगा तो क्या कहते हैं, काला आमन तो अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लज़ी आमनत बिही बनु इसराइल। जब डूबने के लपेट में आया बोला मैं ईमान लाया कि नहीं कोई माबूद मगर बनी इसराइल के परवरदिगार पर मैं ईमान लाता हूँ और मैं इसका फर्मा बरदार बनता हूँ। अल्लाह ने कहा बस आज अब ईमान लाएगा, अब तो तेरी जो तौबा का वक्त है वो खत्म हो चुका।
اور اس نے کہا ہم اب حالانکہ تم اس سے پہلے نافرمانی کی اور تم فساد پیدا کرنے والے تھے، بس آج ہم تمہارے جسم کو بچائیں گے۔ اللہ کی سٹیٹمنٹ کتنی صحیح ہے، اور اس کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ ایجپٹ کے عجائب گھر میں فرعون کی لاش ابھی بھی پڑی ہے، اور 1930 میں اس دور کے ماہرین نے یہ اعلان کیا کہ اس کی باڈی کو اتنے حیران تھے کہ 2,500-3 ہزار سال پہلے کیسے پرزرو کی گئی۔ تو انہوں نے دیکھا کہ اس کے اندر ایسے نمکیات ہیں جو اس کی باڈی کو لگے۔ تو اللہ کا سٹیٹمنٹ کتنا صحیح، کتنا کامیاب ہے۔ بس اللہ نے کہا آج ہم تیرے جسم کو بچائیں گے تاکہ اپنے بعد والوں کے لیے نشانی بنے، اور بے شک بہت سارے لوگ ہماری نشانیوں سے غافل رہے، اور ہم نے بنی اسرائیل کو عزت کا ٹھکانہ دیا، ان کو رزق دیا، انہوں نے اختلاف برپا کیا، مگر اس وقت جب ان کے پاس علم آ گیا، میرا رب ان چیزوں کے بارے میں جن میں وہ اختلاف کرتے رہتے ہیں قیامت کے دن ان کے درمیان فیصلہ فرمائے گا۔ بس اگر تم شک میں ہو اس چیز کے باب میں جو ہم نے تمہاری طرف اتاری ہے، تو ان لوگوں سے پوچھو جو تم سے کتاب پڑھتے آ رہی ہیں، بے شک تم پر تمہارے رب کی طرف سے قرآن حق صورت میں نازل ہوا، تو تم شک کرنے والے نہ بنو، اور تم ان لوگوں سے نہ ہو جنہوں نے اللہ کی تکذیب کی، اللہ کی آیتوں کو جھٹلایا، تم بھی نامرادوں میں سے ہو جاؤ گے۔ بے شک جن لوگوں پر تیرے رب کی بات پوری ہوئی وہ ایمان نہیں لانے والے۔ اے محمد خائن کے پاس سارے معجزات آ جائے، ہر ڈیمانڈ پر معجزہ آ جائے، جن کے دلوں میں کفر ہے، جن کے دل سخت ہیں، وہ کبھی ایمان نہیں لائیں گے۔ میں تو اکثر آپ لوگوں سے یہی کہتی ہوں کہ کسی معجزے کی کیا ضرورت ہے، یہ کائنات پوری ایک معجزہ ہے، یہ پوری کائنات ایک معجزہ ہے۔ سب سے پہلے اپنے اندر جھانکو، کیا زبردست اللہ نے آپ کا سٹرکچر بنایا۔ اپنے کھانے پینے کی چیزیں دیکھو، کھاتے کھاتے تنگ آ جاؤ گے، خدا کی ویرائٹی میں کمی نہیں آئی۔ تو پروردگار نے تم کو بڑا دیا، جگہ جگہ پر نشانیاں ہیں اس کے وجود کی، مگر شیطان تم کو کہتا ہے اللہ کے سامنے نہ جاؤ۔ اور میں آپ لوگوں کو ایک بات کہنا چاہتی ہوں، پلیز اس کو اپنے لوگوں میں بتائیے۔ یہ لوگ یہ جو فلسفہ کہتے ہیں نا کہ جی اللہ اپنا حق معاف کر دے گا، اپنے بندوں کی زیادتی معاف نہیں کرے گا، دونوں ساتھ ہیں۔ انسانوں کو آپ دیتے جائیں، اللہ کو نظر انداز کر دیں، تو یہ کوئی صحیح رویہ نہیں۔ اللہ سب سے سر فہرست اللہ ہے، اس کو مانو، اس کے سامنے جھکو۔ جب اس کے ساتھ جھکو گے تو سارا دین خود بخود آپ کے اندر آ جائے۔ تو اللہ نے کہا اے محمد اس چیز کے باب میں جو تمہاری طرف اتاری گئی ہے، ان لوگوں سے پوچھو جو تم سے پہلے کتاب پڑھتے آ رہے ہیں، بے شک تم پر تمہارے رب کی طرف سے حق نازل ہوا، تو تم ہرگز شک کرنے والے نہ بنو۔ تم ان لوگوں میں سے نہ ہو جانا جنہوں نے اللہ کی آیات کی تکذیب کی، تاکہ تم بھی نامرادوں میں بنو۔ بے شک جن لوگوں پر تیرے رب کی بات پوری ہو چکی وہ ایمان نہیں لائیں گے، خواہ ان کے پاس ساری نشانیاں آ جائیں، جب تک وہ دردناک عذاب نہ دیکھ لیں۔ پس کیوں نہ ہوا کہ کوئی بستی ایمان لاتی کہ اس کا ایمان اس کو نفع دیتا، سوائے یونس کی قوم کے۔ جسٹ امیجن، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اتنے نبی آئے، اتنے رسول آئے، مگر بحثیت قوم صرف یونس کی قوم ایمان لائی، صرف یونس کی قوم ایمان لائی بحثیت مجموعی، باقی ساری قوموں نے نافرمانی کی۔ اور یونس کی قوم کس طرح ایمان لے کر آئی، تھوڑا سا بتا دیتی ہوں، مجھے پتا ہے کہ آپ کا ٹائم نکلا جا رہا ہے، کہ باب النینوا میں فلسطین میں حضرت یونس علیہ السلام اپنی قوم کے ساتھ رہتے تھے، اور وہ اپنی قوم سے کہتے تھے اپنے اللہ کا شرک نہ کرو، گندی باتیں نہ کرو۔ وہ ان کی بات پر دھیان نہیں دیتے تھے، لوگ ان کی بات پہ دھیان نہیں دیتے۔ حضرت عام طور پر پیغمبر کو یہ بریف کیا جاتا ہے کہ تم اللہ کے حکم کے انتظار میں اپنے لوگوں کے درمیان رہو، ان کو چھوڑ کر نہیں جانا۔ تو حضرت یونس علیہ السلام اپنی قوم کو چھوڑ کر چلے گئے اور کشتی میں بیٹھ گئے کہ میری قوم ایمان نہیں لانے والی۔ اللہ کا فیصلہ نہیں آیا تھا، اس نے اللہ سے مشورہ نہیں کیا، اپنی قوم کو چھوڑ کے چلا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے ہوا یہ کہ وہ جس کشتی میں سوار ہوئے اس کشتی کو طوفان نے آ لیا، پانی کی لہروں نے آ لیا۔ تو انہوں نے کہا کہ ہمارے ہاں کوئی گناہ گار کشتی میں آ گیا ہے جس کی وجہ سے ہمیں عذاب آ رہا ہے۔ رکورہ ڈالا گیا کہ کون ایسا بندہ ہے، اللہ کا غلام ہے جو اللہ کی مرضی کے بغیر آ گیا، تو حضرت یونس کا نام نکلا۔ دوسری دفعہ ڈالا تو پھر حضرت یونس کا نام نکلا،
तीसरी दफा डाला तो फिर हजरत यूनुस का नाम निकला, लिहाजा उन्होंने हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को समंदर में गिरा दिया। देखिए अल्लाह अपने पैगंबरों के साथ कितना सख्त मामला करते हैं। हम तो दिन में कई ऐसी गलतियां करते हैं, हम तो दिन में कई ऐसी नाफरमानियां करते हैं, लेकिन अल्लाह अपने नबी को एक मिनट के लिए इधर से उधर नहीं होते, लिहाजा वो मछली के पेट में चले। अंधेरा, धूप, ना हवा ना खाना, एहसास हुआ कि ये तो मैं अल्लाह की नाफरमानी करके आया। दुआ पड़ी, तौबा में बड़ी ताकत है, तौबा में बड़ी ताकत है। जब इंसान तौबा करता है तो खुदा को लाज आती है, गैरत आती है, खुदा उसकी गलतियों को माफ कर देता है। लिहाजा जनाब जी उन्होंने ये पढ़ा तो अल्लाह ने मछली से कहा कि जाओ यूनुस को साहिल पर गिराओ। बहुत नहीफ, बहुत कमजोर थे। अल्लाह ताला ने कहा कि तुम्हारे साथ पानी का चश्मा है, उससे पानी पियो और खजूरें खाओ, दरख्त के साए में बैठो, और जब कुछ हिम्मत हो तो अपनी कौम की तरफ वापस जाना। तेरी सारी की सारी कौम ईमान ला चुकी। यानी अल्लाह को फैसला करना है कि किस कौम को कब तक मोहलत देनी, मैं और आप फैसला नहीं करने वाले। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने कहा कि सिवाय यूनुस की कौम के कोई ईमान नहीं लेकर आया। तो फिर अल्लाह ने कहा हमने बनी इसराइल को समंदर पार कराया, इसका पीछा फिरौन और फौजियों ने सरकशी और ज्यादती से किया, यहाँ तक कि जब डूबने की लपेट में आया बोला मैं ईमान लाया कि नहीं है कोई माबूद मगर बनी इसराइल के ईमान की, और मैं इनके फर्माबरदार बनता हूँ। तो अल्लाह ताला ने फिर इस तरह से किया। और अगर तेरा रब चाहता तो उन्होंने जमीन पर जितने भी लोग हैं सब ईमान कबूल कर लेते, और क्या तुम लोगों को मजबूर करोगे कि वो ईमान न। यानी शैतान की पॉलिसी इतनी पावरफुल है कि मेजॉरिटी जो है वो उसके पीछे लग जाती है। किसी शख्स के लिए मुमकिन नहीं कि वो ईमान ला सके मगर अल्लाह के इज़्न से, और अल्लाह गंदगी लाद दिया करता है इन लोगों पर जो अकल से काम नहीं। देखो आसमान और जमीन में कुछ है, इसको देखो, निशानियां और डरावे इन लोगों को कुछ नफा नहीं पहुंचा सकते जो ईमान नहीं लाना चाहते। ये तो बस इस दिन के इंतजार में है, जिस तरह के दिन लोगों को पेश आएंगे जो इनसे पहले गुजरे। कह दो इंतजार करो, मैं भी तुम्हारे साथ इंतजार करता हूँ। फिर हम निजात दे देते हैं अपने रसूलों को, ईमान लाने वालों को। ऐसे ही हम हक पर हैं और हम मोमिनों को निजात दें। कह दो ये लोगों, तुम मेरे दीन के मामले में शक में हो तो सुन लो, मैं उन कुतों को नहीं पूछता जिनकी तुम पूछते हो, बल्कि मैं अल्लाह की इबादत करता हूँ। और अगर मरो तो ईमान पर मरो। और मुझे मौका मिला कि मैं ईमान वालों में से बनूं, अपना रुख यकसू अल्लाह की अताअत की तरफ करूं और हरगिज़ मुशरिकों में से न बनूं। अल्लाह के सिवा इन चीजों को ना पुकारूं जो तुमको ना नफा देती है ना नुकसान। तो अगर तुम ऐसा करोगे तो बेशक जालिमों में से बन जाओ। और अगर अल्लाह तुम्हें किसी तकलीफ में पकड़ ले तो इसके सिवा कोई नहीं जो उसको दूर कर सके। और अगर वो तुम्हारे लिए तो भलाई चाहे तो कोई अल्लाह के फजल को रोक नहीं। वो इससे नवाजता है अपने बंदों में से जिसको चाहता है, वो बख्शने वाला मेहरबान है। कह दो ए लोगों, तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारी पास हक आ गया। जो हिदायत को कबूल करेगा वो अपना फायदा करेगा, जो भटकेगा उसकी गुमराही का वबाल उसके ऊपर आएगा। और मैं तुम्हारे ईमान का जिम्मेदार नहीं, मेरा काम सिर्फ तुम्हें ईमान की दावत देना है। अमल करो या ना करो ये तुम्हारा अपना फैसला है, और तुम पैरवी करो इस चीज की जो तुम पर वही की जाती है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वत्तबे मा यूहा अलैका वस्बिर हत्ता यहकुम अल्लाह व हुवा खैरुल हाकिमीन। पैरवी करो उस चीज की जो तुमको वही की जाती, साबित कदम रहो यहाँ तक कि अल्लाह फैसला करते और वो बेहतरीन फैसला करने वाला। अकूल कौली हाज़ा वस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम लिस्साइरिल मुस्लिमीन। मैंने कहा जी कल इंशाल्लाह हम सूरह हूद पढ़ेंगे, और इंशाल्लाह टाइम आपका ज्यादा लेगा। आज मैंने 2 पारे खत्म हुए हैं जी आज 2 पारे खत्म हुए हैं। बस इसलिए मेरा था ना कि मेरा था कि भाई मैं बस वो ये था कि तौबा और अनफाल के अंदर उस तरह की बात नहीं थी कि भाई वो गुस्सा था मुनाफिकीन पर। तो मैंने कहा कि एक वसी तारुफ मैं आपको करवा दूं और फिर हम आगे बढ़ते। चले जी, अल्लाह ने चाहा तो कल हम सूरह हूद पढ़ेंगे, और अगर आप लोगों के कोई सवाल भी होंगे तो हम उसको करेंगे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम
ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الظالمين فانصرنا على القوم الفاسقين ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما اللهم اجعل في قلوبنا نورا وفي قلوبنا نورا اللهم اجعل لنا نورا. اے اللہ ہمیں ہدایت کا سراپا نور بنا دے. یا اللہ ہماری غلطیوں کو معاف فرما دے. یا اللہ صبح کی گئی غلطیوں کو معاف کر دے, رات کی گئی غلطیوں کو معاف کر دے. یا اللہ ہمارے دامن میں توبہ کی تو تحفہ ڈال دے. یا اللہ ہمیں آزمائشوں سے بچا. یا اللہ ہمیں بھوک سے بچا. یا اللہ ہمیں پریشانیوں سے بچا. یا اللہ ہمارے بندے جو بھوکے ہیں جن کے پاس کھانا نہیں, یا اللہ ان کو جھولیاں بھر بھر کے خوشیاں اور رزق عطا فرما. یا اللہ ہم سب کے ماں باپ کی بخش فرما. اللہ انہیں جنت الفردوس عطا. یا اللہ ان کے گناہوں کو اولوں سے برف سے بارش سے دو. یا اللہ ہماری اولادوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک, دل کا سکون اور ایمان بنا دے. اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جائے. اللہ تو ہم سے راضی ہو جائے. اللہ تو ہم سے راضی ہو جا. اللہ تعالیٰ آپ سب پہ کرم کرے, آپ کے گھر پہ کرم کرے, آپ کی بیماری کو اللہ تعالیٰ شادہ آپ کو صحت کاملہ عاجلہ عطا کرے. خالد بھائی کو جگریا کو کہ کوئی بیماری نہ رہے. اے اللہ کہا جاتا ہے کہ جہاں خدا کا ذکر ہوتا ہے وہاں خدا کے رحمت کے فرشتے اس جگہ کو ڈھانپ لیتے ہیں. اے اللہ تو ہماری دعاؤں کو, ریکویسٹ کو یا اللہ قبول فرما اور خوشیوں سے ہماری جھولیاں بھر دے اور غموں کو ہم سے دور کر دے. آمین. جزاک اللہ. آمین ثم آمین. جزاک اللہ خیر کوکب جی. جزاک اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے, صحت تندرستی عطا فرمائے, خوشیاں عطا فرمائے. آمین ثم آمین. آمین. اللہ تعالیٰ ہمارے اللہ کے حوالے. آمین. اللہ کے حوالے. اللہ حافظ. انشاءاللہ جی کل اللہ نے چاہا تو ملا. انشاءاللہ. انشاءاللہ. ہاں جی اتوار ہے, کوئی بات نہیں ہے, کبھی کبھی اتوار میں کر لیں. اچھا ٹھیک.